السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين وبعد. محترم ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات کے متعلق بہت ساری باتیں آپ نے پچھلی نشستوں کے اندر سماعت فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات کا ایک طویل سلسلہ ہے جو سماج کے ہر طبقے کے علاوہ پرندوں کے پر بھی ہیں، جانوروں کے پر بھی ہیں، جناتوں کے پر بھی ہے اور فرشتوں کے پر بھی ہے. دیکھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں آنے کے بعد ایک حکم دیا ہے کہ کوئی بھی شخص کچی پیاز یا کچا لہسن استعمال کر کے مسجد نہیں آ سکتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتائی کہ اس کی بدبو سے فرشتوں کو تکلیف پہنچتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تعلیم کے ذریعے فرشتوں کے پر احسان فرمایا کہ آپ کے عمل کی وجہ سے کسی فرشتے کے پر کوئی تکلیف نہ ہو، وہ مصیبت میں نہ آئے، اسے کسی بھی طریقے سے تکلیف نہ ہو. آج صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے امت محمدیہ کو منع کر دیا. جانوروں کے متعلق دیکھیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں یمن کا گورنر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو متعین کیا تھا، اور یہ ذمہ داری اور یہ قانون کے حوالے کیا تھا کہ تم یہ دیکھو کہ اگر کوئی شخص اپنے جانور کے پر اس کی طاقت سے زیادہ، جتنی اس کی طاقت ہونی چاہیے اس سے زیادہ اگر بوجھ لادے ہوئے ہے تو اس کے تنبیہ کی جائے، اس کے پر جرمانہ عائد کیا جائے. یہ ہے اسلام کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کی روشنی میں ایک جانور کا مقام اور اس کے پاس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے احسان کا اثر. جناتوں کے پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احسان کیا. کیسے؟ آپ نے یہ حکم دیا امت محمدیہ کو، ان کو تعلیم دی کہ وہ کسی بھی ہڈی کے پر پیشاب نہ کرے. کیوں؟ اس کی وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ یہ ہڈیاں تمہارے جن بھائیوں کی غذا ہے. اس طریقے سے دیکھا جائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات امت کے ہر فرد کے اوپر، پرندوں کے پر، جانوروں کے پر، جناتوں کے پر، فرشتوں کے پر، سماج کے ہر طبقے کے پر آپ کو نمایاں طور پر دکھائی دیں گے. ایک اہم بات جو آپ کے سامنے اور ایک اہم طبقے کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احسان کو میں ذکر کرنے جا رہا ہوں، وہ ہے غریبوں، یتیموں اور دیگر مظلوم طبقوں کے پر. کہ شریعت اسلامیہ نے ان لوگوں کے لیے ایک بہت ہی بہترین قانون پاس کیا ہے، وہ ہے بیت المال. کہ بیت المال میں زکوٰۃ و صدقات اور لوگوں کے عطیات کو جمع کیا جائے اور اس جگہ جمع کرنے کے بعد ان لوگوں تک یہ رقوم پہنچائی جائے. حضرت مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ قرآن مجید کی آیتوں کی روشنی میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اقیم الصلاۃ واتو الزکاۃ، نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو. وہ کہتے ہیں کہ جس طرح نماز کو جماعت کے ساتھ پڑھنا بہتر ہے، اسی طرح زکوٰۃ کو بھی اجتماعی طور پر دینا بہتر ہے. یہی بات قرآن مجید کہہ رہا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی آپ اٹھا کر دیکھیے، آپ نے ہمیشہ بیت المال کے نظام کو مربوط رکھا ہے اور اجتماعی طور پر زکوٰۃ کو جمع کیا ہے اور اس کے بعد مختلف مقامات کے پر، مختلف جگہوں کے پر، مختلف لوگوں تک اسے پہنچایا ہے. اس کا ایک بہت بڑا فائدہ ہے. مثال کے طور پر آپ دیکھیے، کسی بستی کے اندر ایسے لوگ رہتے ہیں جن کی زکوٰۃ سالانہ طور کے پر نکالا جائے تو 100 لوگوں کی زکوٰۃ اگر ایک ایک لاکھ روپے نکلتی ہے 1 کروڑ روپے ہو جاتی ہے. اس طریقے سے جب یہ 1 کروڑ روپے ایک جگہ جمع ہو جائیں گے، اس سے سماج کے 50 افراد کے حوالے کیا جائے جو کہ مستحق ہیں، یعنی 2-2 لاکھ روپے دینے کے بعد اب آپ دیکھیے کہ آئندہ سال انشاءاللہ جن لوگوں کو 2-2 لاکھ روپے دیا گیا ہے، بہترین تجارت کر کے، بہترین کاروبار کے ذریعے، اس رقم کے اچھے استعمال کے ذریعے یہ اپنے آپ کو اپنے قدموں کے پر کھڑا کر لیں گے اور آئندہ کے لیے ان لوگوں کو زکوٰۃ کی حاجت باقی نہیں رہ جائے گی. اس طریقے سے اگلے سال یہ 50 فیملی، یہ 50 افراد جو اپنے گھر کے خرچ کو چلاتے تھے، یہ زکوٰۃ لینے والے نہیں بلکہ کچھ ہی دنوں کے بعد محنت کرنے کی وجہ سے زکوٰۃ دینے والے بن جائیں گے. ہر سال اس طریقے سے 50 فیملی اس طریقے سے اجتماعی طور پر زکوٰۃ کے جمع کرنے کے فائدے سے مستفید ہو سکتی ہے. یہ بہت اہم چیز ہے. اس کے علاوہ اگر انفرادی طور پر دیا جائے تو بڑا مسئلہ پیش آتا ہے. کیوں؟ اس کی بڑی وجہ ہے کہ ایک آدمی جو اپنے آپ کو مستحق ثابت کرتا ہے،
مسکین بتاتا ہے، لوگوں کے سامنے ضرورت مند ظاہر کرتا ہے، کئی لوگوں کی نظر اسی کے پر ہے، اب کئی لوگوں نے اپنی زکوٰۃ اسی کو دے دی۔ اس کے علاوہ سماج میں ایک اور فرد ہے جو کہ باغیرت ہے، خوددار ہے، لیکن ضرورت مند ہے، کسی کے سامنے اپنی ضرورت کے لیے منہ نہیں کھولتا ہے، اپنی ضرورت کو بیان نہیں کرتا ہے۔ اب اسے منہ نہ کھولنے کی وجہ سے اور اپنی حقیقت لوگوں کے سامنے نہ بیان کرنے کی وجہ سے کوئی زکوٰۃ دے گا نہیں۔ اس طریقے سے ایک آدمی جو کہ مستحق تھا، اپنے منہ کے کھولنے کی وجہ سے، اپنی ضرورت کو لوگوں کے سامنے بیان کرنے کی وجہ سے، بہت سارے لوگوں کی زکوٰۃ ایک جگہ جمع کرنے کا ذریعہ بن جائے گا، اور ایک مستحق جو تھا جس نے اپنی زبان نہیں کھولی وہ محروم رہ جائے گا۔ ایک بڑا نقصان، یعنی سماج کے ہر طبقے تک زکوٰۃ کی مال، زکوٰۃ کا فنڈ اور زکوٰۃ کی رقوم نہیں پہنچ سکتی ہے، جبکہ اجتماعی طور پر جمع کرنے کا نتیجہ یہ ہوگا کہ سارے لوگوں کو زیر نگراں رکھا جائے گا، سارے لوگوں کی حالتوں کو دیکھا جائے گا، اور اس کے بعد وہاں سے زکوٰۃ دی جائے گی اور وہاں سے رقم روانہ کی جائے گی۔ اب یہاں پر ایک آدمی کو دوبارہ ملنا یا ایک ہی آدمی کو کئی لوگوں کی زکوٰۃ کا مل جانا، یہ اس طرح کے معاملات پیش نہیں آ سکتے ہیں۔ دوسری بڑی اور اہم وجہ ہے کہ آدمی اگر انفرادی طور پر کسی کو زکوٰۃ دے دے، اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ آپ نے جس کو زکوٰۃ دی ہے، جب بھی آپ کے سامنے آئے گا اس کی گردن جھکی بھی ہوگی، وہ آپ کے سامنے اپنی گردن اٹھا نہیں سکتا ہے، بلکہ آپ کی زکوٰۃ کے احسان کے تلے دبا ہوا ہوگا، یا آپ کبھی تکلیف دے کر، ایذا پہنچا کر، یا احسان کو جتلا کر اسے ٹارچر بھی کر سکتے ہیں، اس لیے کہ انسانی فطرت ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی ضمن میں کہا کہ لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا، کہ اپنے صدقات، اپنے زکوٰۃ، اپنے عطیات اور خیرات کو ضائع اور برباد کرنے کی کوشش نہ کرو، بالمن والاذا، احسان جتلا کر اور تکلیف پہنچا کر، تکلیف پہنچانے کی بھی بہت ساری صورتیں ہو سکتی ہیں، اور احسان جتلانا یہ تو بالکل واضح ہے کہ آپ ڈائریکٹ اس کے سامنے بات کہیں یا کسی اور کے سامنے کہہ دے کہ میں نے فلاں کے پر اتنا بڑا احسان کیا تھا، تو یہ آپ کے زکوٰۃ اور صدقات کے ضائع ہونے کا ذریعہ بن سکتا ہے، بلکہ اس طریقے سے سماج میں انتشار بھی پیدا ہوگا، لڑائی جھگڑے کی نوبت بھی آ سکتی ہے، بدمزگی پیدا ہوگی۔ اس لیے اس عمل سے دور رہنا زیادہ بہتر ہے، اور اجتماعیت کے اندر فائدہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ قرآن مجید میں جا بجا اسی لیے اقیم الصلاۃ کے ساتھ وآتوا الزکاۃ کا حکم ہے کہ نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، یعنی جس طرح نماز کو اجتماعی طور پر ادا کر کے فائدہ اٹھا رہے ہو، اس کی فضیلتوں کے مستحق بن رہے ہو، اسی طرح زکوٰۃ کو بھی اجتماعی طور پر جمع کر کے بہترین نظموں کے قائم کرنے کے ساتھ بیت المال کے ذریعے سے دے کر تمام لوگوں کو اس کا فائدہ پہنچانے کی کوشش کرنا چاہیے۔ زکوٰۃ کے بارے میں بتا دیا گیا ہے کہ کون سے لوگ زکوٰۃ کے مستحق ہیں، اس کے علاوہ زکوٰۃ نہ دینے والوں کو بھی وارن کیا گیا ہے، تنبیہ کی گئی ہے کہ اگر آپ لوگوں نے اپنی زکوٰۃ کے مال کو نہیں دیا تو پھر سمجھ لینا چاہیے کہ بہت سنگین جرم ہے، اور قیامت کے دن بلکہ دنیا میں ہی اس کی سزا تمہیں مل سکتی ہے، جیسا کہ سورہ آل عمران میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَخَيْرًا لَّهُمْ بل وشر لهم سيتوقون ما بخلوا به يوم القيامه، کہ وہ لوگ جو اپنے مال کی زکوٰۃ نہیں ادا کرتے، بخیلی کرتے ہیں، وہ یہ نہ سمجھے کہ ان کے لیے بہتر ہے، اور یہ بخیلی کرنا ان کے حق میں بہتر ثابت ہوگا۔ کیوں؟ اس لیے کہ سیتوقون ما بخلوا به يوم القيامه، بخیلی کر کر کے جس مال کو انہوں نے جمع کیا ہے، اسے قیامت کے دن ایک سانپ کی شکلوں میں بنا کر گلے کا توق بنا دیا جائے گا۔ اسی کے ضمن میں حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت کو نقل کیا ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے اپنے مال کی زکوٰۃ ادا نہیں کی، اس کے مال کو ایک گنجے سانپ کی شکل میں بنا کر اس کے گلے کا توق بنا دیا جائے گا، یہ اس کے چہرے کے پر ڈسے گا، اس کی بانچھیں پھاڑے گا اور کہے گا انا کنزک انا مالک، میں ہی تیرا خزانہ ہوں، میں ہی تیرا مال ہوں، جسے تو نے بڑی حفاظت کے ساتھ اور بہت ہی محبت کے ساتھ، بڑی محبت کے ساتھ بچا بچا کر رکھا تھا۔
تو یہ زکوٰۃ کے نہ ادا کرنے والوں کا جرم ہے اور ان کی سزا ہے جو یہاں لا کر بیان کی گئی ہے. بلکہ سورۃ توبہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کے متعلق ارشاد فرماتا ہے والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقون فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم یوم یحمى علیہا فی نار جہنم فتقوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما کنستم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون. کہ وہ لوگ جو سونے اور چاندی کو جمع کر کر کے رکھتے ہیں, خزانے کی شکل میں رکھتے ہیں اور اسے اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے, ان لوگوں کو دردناک عذاب کی بشارت دے دیجئے. ان کے مالوں کو جہنم کی آگ میں تپایا جائے گا, تپانے کے بعد ان کے چہروں کے پر ان کے بازوؤں میں اس کا چٹکا دیا جائے گا, گرم کرنے کے بعد وہاں اسے لگایا جائے گا. سوچئے کتنی سخت سزا ہوگی اور شدت کا عالم کیا ہوگا جہنم کی آگ میں تپانے کے بعد اس مال کو آدمی کے جسم کے پر داغ دیا جائے گا, بلبلا اٹھے گا آدمی. اس کے بعد یہ بھی نہیں ہوگا کہ اتنا کرنے کے بعد اس کو چھوڑ دیا جائے. یوم یحمى علیہا فی نار جہنم فتقوا بها جباههم وظهورهم هذا ما کنستم لانفسکم, کہا جائے گا یہی وہ خزانہ ہے جسے تم نے اپنے آپ کے لیے بچا کر رکھا تھا. اب یہ خزانہ جو اپنی جسمانی صحت کے لیے, دنیاوی مفاد کے لیے اور دنیا کے عیش و عشرت کے لیے بچایا تھا, یہی تمہارے لیے عذاب اور سوہانے روح بن چکا ہے. یہ عذاب اب تم جھیلتے رہو. یہ چیز جو تم نے اپنے جسم کی راحت کے لیے بنا کر اور بچا کر رکھی تھی, یہی تمہارے لیے عذاب کا ذریعہ بن چکی ہے. جارج برنارڈ شا اس نظام کے پر غور و فکر کرنے کے بعد, اس کا مطالعہ کرنے کے بعد ایک بہت بڑی سچائی کو بیان کرتا ہے. وہ کہتا ہے کہ مسلمانوں کے پاس نظام زکوٰۃ ہے, زکوٰۃ کا اتنا شاندار سسٹم ہے, اس کے بعد بھی ان میں غریب کیوں پائے جاتے ہیں. اس کے اس قول کا, اس کے اس کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب اتنا شاندار سسٹم دیا گیا ہے کہ جو غریبی کے خاتمے کے لیے, غریبوں کی بہترین مدد کرنے کے لیے بنایا گیا ہے, اس کے بعد بھی آج مسلمانوں میں اتنے غریب اور بھکاری کیوں پائے جاتے ہیں. یہ دراصل اس کا چھپتا ہوا سوال ہمارے سماج کی عکاسی کر رہا ہے, ہماری بے بسی کی عکاسی کر رہا ہے اور اس بات کی دلیل دے رہا ہے کہ ہم نے اسلام کے پر اس طریقے سے عمل نہیں کیا جیسا کہ کرنا چاہیے تھا. آج اگر ہم اسلام کی تعلیمات کے پر, خاص طور سے نظام زکوٰۃ کے متعلق صحیح طریقے سے عمل کرنے لگ جائے تو انشاءاللہ ہمارے سماج سے غریبی کا خاتمہ ہو جائے گا. اسلام غریبی کا خاتمہ کرتا ہے, غریبوں کا خاتمہ نہیں کرتا ہے. یہ فرق ہے دیگر سوچوں میں اور فکروں میں اور اسلام کے انداز میں. یہ نظام دیتا ہے, سسٹم دیتا ہے, اس کے متعلق آپ عمل کیجئے. اور اسی طریقے سے پرنس چارلس نے کہا تھا کہ اگر دنیا سے غریبی کا خاتمہ کرنا ہے, غریبی کو مٹانا ہے, تو اس کے لیے اسلام کے نظام زکوٰۃ کو قائم کرنا ہوگا. یہ ذریعہ ہے غریبی کے خاتمے کا, اسی کے پر عمل کر کے ہم دنیا سے غریبی کا خاتمہ کر سکتے ہیں اور غریبوں کی بہترین مدد کر سکتے ہیں, ہر کسی کو اپنے پیر کے پر کھڑا کر سکتے ہیں, ہر کسی کے کاروبار کو بہترین بنا سکتے ہیں. یہ اسلام کی تعلیمات جو کہ زکوٰۃ کے متعلق ہے, اور یہ امیروں سے لینے کے بعد غریبوں میں تقسیم کی جائے گی. جیسا کہ پچھلی نشستوں میں ہم نے آپ کے سامنے مسلم کی ایک روایت کے ذریعے بتایا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے تؤخذ من اغنیائهم فترد علی فقرائهم, کہ جس جگہ کے مالداروں سے زکوٰۃ دی جائے گی اسی جگہ کے غربا کے پر اسے تقسیم کر دیا جائے گا, اسی جگہ کے پر اسے بانٹ دیا جائے گا. اور اگر وہاں کے غریبوں کو زکوٰۃ کافی ہو جاتی ہے, اس کا مال کافی ہو جاتا ہے, تو پھر دیگر جگہوں کے پر اسے دیا جا سکتا ہے. زکوٰۃ کے متعلق اس کے جو مستحقین ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں ایک بہترین نظم بیت المال کے ذریعے قائم کیا, اور قرآن مجید نے ان مستحقین کے بارے میں بتا بھی دیا. یہ آٹھ طرح کے طبقے ہیں جو زکوٰۃ کے مستحق بنتے ہیں. قرآن مجید کہتا ہے سورۃ توبہ میں انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبهم وفی الرقاب والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل فریضۃ من اللہ, کہ آٹھ طبقے ہیں جو زکوٰۃ کے مستحق ہیں. پہلا طبقہ ہے انما الصدقات للفقراء, فقیروں کے لیے, فقیر اور اس کے بعد مسکین. فقیر اور مسکین میں فرق کیا ہے؟ فقیر کہتے ہیں جس کے پاس کچھ بھی نہ ہو اپنی زندگی کے گزارنے کے لیے, رہنے سہنے کے لیے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندوں کو خطاب کر کے کہا یا ایہا الناس انتم الفقراء الی اللہ, کہ اے لوگوں تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے بالکل محتاج ہو. تو یہاں پر فقیر کا
مفہوم بالکل واضح ہو گیا کہ فقیر اسے کہتے ہیں جس کے پاس کچھ بھی نہ ہو، رہنے سہنے کھانے پینے کا کوئی نظم نہ ہو، بالکل کنگال شخص ہو. مسکین اسے کہتے ہیں جس کے پاس رہنے سہنے دیگر ضروریات زندگی ہو، لیکن اتنی نہ ہو جو اس کے لیے کافی ہو سکے اور اس کی ضروریات زندگی کو پوری کر سکے. تو دو طبقے ہیں جنہیں زکوٰۃ کے زمرے میں لا کر سب سے پہلے رکھا گیا ہے، مسکین کو اور فقیر کو. والعاملین علیہا، تیسرا طبقہ جو زکوٰۃ کا مستحق ہے اس کے بارے میں قرآن مجید کہتا ہے زکوٰۃ کے جمع کرنے والے، اس لیے کہ یہ اپنا وقت دے رہے ہیں، گرچہ یہ اپنے شہر کے مالدار لوگ ہی کیوں نہ ہو، یہ اس مال کو لیں گے اور اس کے بعد اگر انہیں کسی جگہ کے پر خرچ کرنا ہے تو خرچ کر سکتے ہیں، کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے. لیکن عاملین کو بہرحال زکوٰۃ دی جائے گی. ایک زمرہ ہے، ایک طبقہ ہے جس کو قرآن مجید نے طے کر دیا ہے. چوتھا طبقہ ہے والمؤلفۃ قلوبہم، ایسے افراد جو اسلام کے قریب ہونا چاہتے ہیں، جن کے دلوں میں اسلام کے تئیں نرمی ہے، ان کے پر اس مال کو خرچ کیا جائے گا تاکہ وہ اسلام کی آغوش میں آ جائے اور عقیدہ توحید اور اسلام کی حقانیت کو ماننے کے لیے تیار ہو جائے. وفر رقاب، گردن کو آزاد کرنے کے لیے، یہ پانچواں طبقہ ہے جس کے لیے زکوٰۃ کی رقم استعمال کی جائے گی. غلاموں کے آزاد کرنے کے لیے، غلاموں کے متعلق شریعت کے قانون کو دیکھیے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اسلام نے غلامی کو ختم کیوں نہیں کیا، حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے غلامی کے خاتمے کے لیے پوری کوششیں کی، اور چونکہ یہ سماج کا بڑا اہم مسئلہ تھا کہ اگر غلامی کا خاتمہ کر دیا جاتا تو یہ غلام لوگوں کے کام کیا کرتے تھے، انہی کے پر تجارت چلتی تھی، یہ لوگوں کی تجارت کو آگے بڑھاتے تھے، کام کاج اور بہت ساری جگہ کے پر ان کی ضرورت تھی اور یہ ہزاروں کی تعداد میں تھے. اگر اچانک اس چیز کو اور اس سسٹم کو ختم کر دیا جاتا تو لوگوں کے لیے بڑے مسائل پیدا ہوتے. اس لیے شریعت اسلامیہ نے ایک طریقہ اختیار کیا تاکہ دھیرے دھیرے اس کا حل کیا جائے، اس کا سدباب کیا جائے. اس لیے آپ دیکھیے کہ کسی بھی مسئلے میں کفارے کے طور پر سب سے پہلے غلام کے آزاد کرنے کا حکم دیا جاتا ہے، اس کے بعد دیگر چیزیں ہیں، ہر جگہ کے پر اولیت غلام کے آزاد کرنے میں ہے. تو اسلام نے اس طبقے کو جو کہ سماج سے بالکل کٹا ہوا تھا اور انہیں انسان تصور نہیں کیا جاتا تھا، انسانوں کے مقابلے میں لا کر کھڑا کر دیا، ان کی برابری میں لا کر کھڑا کر دیا. یہی ہے اسلامی مساوات، کہ انسان کے درمیان تفریق نہیں رکھی گئی. اور اسی بات کو قرآن مجید کہتا ہے یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ یتقاکم ان اللہ علیم خبیر. کہ اے لوگو، ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا ہے، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت حوا سے. وجعلناکم شعوبا وقبائل، اور ہم نے تمہیں مختلف برادریوں میں اور قبیلوں میں تقسیم کر دیا ہے. کیوں تقسیم کیا ہے؟ لتعارفوا، تاکہ تم آپس میں ایک دوسرے کو پہچان سکو، تعارف حاصل کر سکو. اس لیے میں کہتا ہوں کہ برادری یہ ہماری پہچان کا ذریعہ ہے، شان کا ذریعہ نہیں ہے. آدمی اپنی برادری کے نام کے پر اور برادرانہ تعصب کے بنیاد کے پر بہت سارے جو اختلافات پیدا کرتا ہے اور تعصب کے مظاہرے کرتا ہے، یہ اسلام کی تعلیم کے بالکل خلاف ہے. اسلام کبھی اس بات کی اجازت نہیں دیتا ہے. اسلام نے ایک معیار طے کیا ہے، ان اکرمکم عند اللہ یتقاکم، کہ اگر تمہیں اللہ کی نگاہ میں معزز بننا ہے، قابل تکریم بننا ہے، بزرگی حاصل کرنا ہے، اس کے لیے تقوی اختیار کرنا ہوگا، یہ تمہارے اختیار میں ہے. برادری کے اندر پیدا ہونا کسی انسان کے بس میں نہیں ہوتا ہے کہ اپنی من چاہی برادری کے اندر پیدا ہو جائے، یہ تو غیر اختیاری شے ہے. لیکن جنت و جہنم کے فیصلے یہ اختیار کے پر ہیں جو کہ تقوی ہے. دنیا کا غریب سے غریب ترین شخص بھی اس کو اختیار کر سکتا ہے، امیر ترین بھی اس کو اختیار کر سکتا ہے. جو اختیاری چیز تھی جس کو ہر آدمی کر سکتا تھا، اس کے پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فیصلہ کیا ہے، اسی کے پر جنت اور جہنم کے فیصلے کیے جانے والے ہیں. تو یہاں پر ایک اہم بات تھی اور ایک اہم اشارہ مجھے کرنا مقصود تھا کہ اسلام میں اس طرح کی کوئی تفریق نہیں ہے، غلاموں کے متعلق کوئی تفریق نہیں ہے، بلکہ ہر کسی کو یہ اہمیت دی گئی. اب چونکہ غلامی کا سلسلہ تقریباً ختم ہو چکا ہے، لیکن ایک اہم بات یہاں پر یہ بھی سمجھ لیجئے کہ قرآن مجید کہتا ہے گردن کے آزاد کرنے میں، یہ لفظ کافی وسیع ہے، لہذا
ایسے مسلمان افراد جو جیلوں کے اندر بند ہے، جن کے مقدمات کی پیروی کرنے والا کوئی نہیں ہے، زکوٰۃ کی رقم ان کی پیروی کرنے کے لیے اور انہیں اس عذاب سے بچانے کے لیے اور وہاں سے آزادی لے جانے کے لیے اچھے وکیلوں کے ذریعے ان کا کیس لڑوانے کے لیے اپنے رقم کو خرچ کرنا چاہیے، زکوٰۃ کا ایک فنڈ ان لوگوں کے لیے مختص کرنا چاہیے، اس لیے کہ وہ بھی گردن کے آزاد کرنے کے زمرے میں ہی آتا ہے۔ والغارمین، ایسے افراد جو کہ قرض دار ہیں اور قرض دینے کے لیے ان لوگوں کے پاس کچھ بچا نہیں ہے، اگر اپنا قرض دے دیں تو تجارت ٹھپ پڑ جائے، قرض دینے کے لیے گھر بیچ دے تو رہنے کے لیے کچھ نہ بچے، تو ایسے لوگوں کو زکوٰۃ کی رقم دینا چاہیے تاکہ اپنا قرض ادا کر کے وہ آزادی کے ساتھ اپنی تجارت اپنا کاروبار کرتے رہیں اور آگے کی زندگی ان لوگوں کے لیے بہتر بن جائے۔ وہ اپنی سبیل، اور ایسا مسافر جس کی جیب کاٹ لی گئی ہے یا کسی وجہ سے اس کا پیسہ ختم ہو گیا ہے، اس کے پر زکوٰۃ کی رقم خرچ کی جائے گی۔ اور آٹھواں جو طبقہ ہے، آٹھواں جو زمرہ ہے زکوٰۃ کے متعلق، یہ ہے فی سبیل اللہ، اور یہ کافی وسیع ہے، دعوت و تبلیغ ہے، دیگر ساری جگہوں کے پر اس کا استعمال کیا جاتا ہے، اور ایک وسیع میدان ہے فی سبیل اللہ کا جہاں پر زکوٰۃ کی رقموں کو استعمال کیا جائے گا۔ یہ آٹھ طبقے ہیں، آٹھ درجات ہیں جو زکوٰۃ کی ادائیگی کے لیے بنا دیے گئے، اس جگہ کے پر اپنی زکوٰۃ کی رقم کو ادا کیا جائے گا، اور اس طریقے سے اس کے فوائد یقیناً سماج کے ہر فرد کو ملنے والے ہیں، اور ہر کوئی زکوٰۃ کے اس سسٹم کے ذریعے بہترین فائدہ حاصل کر سکتا ہے۔ اور یہاں پر سارے لوگوں کے مال جب اکٹھا جمع ہوں گے اور یہاں سے تقسیم کیے جائیں گے تو کوئی کسی کے پر یہ حق جتلا ہی نہیں سکتا ہے کہ میرا مال تو نے لیا ہے، میں نے تجھے زکوٰۃ دی ہے، یہاں سارے لوگوں کے مال اکٹھا ہو جاتے ہیں۔ تو مال کے عطا کرنے کے بعد، زکوٰۃ کے دینے کے بعد، صدقہ و خیرات کرنے کے بعد، ایک بڑی فکر جو ہوتی ہے کہ اجر اور ثواب ضائع نہ ہو جائے احسان جتلانے اور تکلیف دینے کی وجہ سے، ان دونوں ذریعوں کو اس طریقے نے، اس سسٹم نے ختم کر دیا ہے، اور اس میں غریبوں کے لیے سیفٹی بھی ہے، مسکینوں کے لیے بہترین نظم بھی کر دیا گیا ہے، اور یہ بہترین نظام ہے جو غریبی کے خاتمے کے لیے بنایا گیا ہے۔ بہرحال اس ٹاپک کے پر اور نظام زکوٰۃ کے پر بات کرنے کا میرا مقصد یہی تھا کہ غریبوں کے لیے اسلام میں کتنا بڑی جگہ ہے اور ان لوگوں کے لیے اسلام نے کتنا شاندار نظم رکھا ہے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ سال میں ایک مرتبہ زکوٰۃ دے اسی طریقے سے یہ چیز آپ کی حل ہوگی، بلکہ آپ صدقات دے سکتے ہیں، زکوٰۃ کے علاوہ نفلی صدقہ ہے، عطیات دے سکتے ہیں، یہ سلسلہ جاری رہنا چاہیے اور یہ آگے بڑھتے رہنا چاہیے تاکہ غریب لوگوں کی امداد کی جا سکے، مظلوم طبقوں کی مدد کی جا سکے، بے سہارا لوگوں کو سہارا فراہم کیا جا سکے۔ اس سسٹم کے پر عمل کرنے کی ہمیں سخت ضرورت ہے، اور یقیناً اگر ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق اس سسٹم کو، اس طریقے کو اپنا لیا، اس کا فائدہ پورے سماج کو پہنچنے والا ہے اور ہر کوئی اس کا فائدہ اٹھانے والا ہے، ہماری زکوٰۃ بھی محفوظ رہے گی اور ہم اپنی زکوٰۃ کے دینے کے بعد، صدقات کے دینے کے بعد، اس کے اجر سے محروم ہونے کے دو ذریعے احسان جتلانے اور تکلیف دینے کے، اس سے بھی محفوظ ہو جائیں گے، اور غریبوں کو، مسکینوں کو سیفٹی بھی ہوگی کہ کوئی ان کے پر اس طریقے کی بات نہیں کر سکتا ہے، اس طریقے کا مسئلہ ان کے سامنے نہیں پیش کر سکتا ہے۔ تو یہ اسلام کی ایک عظیم تعلیم تھی، ایک عظیم سسٹم زکوٰۃ کے طور پر دیا گیا ہے، نظام زکوٰۃ کے طور پر دیا گیا ہے، جس کے ذریعے سے آپ غریبوں کی مدد کر سکتے ہیں، بے سہاروں کو سہارا فراہم کر سکتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو مزید احسانات ہیں، انشاءاللہ العزیز جو باتیں رہ گئی ہیں اگلی نشستوں میں آپ کے سامنے رکھی جائے گی، چونکہ اس نشست کے خاتمے کا وقت ہو چکا ہے، انشاءاللہ آئندہ نشستوں میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔